अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नूरुल कुरान चैनल में आपका इस्तकबाल है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 11 जज़्म यानी सुकून। ये जो लिखा हुआ है इतना सा दाल जैसा, इसको क्या बोलते हैं? जज़्म। आपने बहुत बार इसको पढ़ भी लिया है। तख्ती नंबर 11 जज़्म यानी सुकून। हुरूफ़ क़लक़ला 5 हैं। क़ाफ़ तौ बा जीम दाल। क़ाफ़ तौ बा जीम दाल, जिनका मजमुआ क़ुत्बु जद्दिन है। जिनका मजमुआ क़ुत्बु जद्दिन है। जैसे इसका मजमुआ का मतलब क्या है? अगर ये याद हो जाता है ना, क़ुत्बु जद्दिन, तो ये हुरूफ ही याद हो जाते हैं। ये वाले क़ाफ़ तौ बा 3 हुरूफ आ गए। जद्दिन तो 2 जीम और दाल आ गया। जीम और दाल, क़ुत्बु जद्दिन। जब इन पर जज़्म हो तो इनको पढ़ते वक्त इनके मखरज टक्कर खाकर अलग हो जाते हैं। इनके अलावा किसी जज़्म वाले हर्फ में क़लक़ला न होगा। तख्ती नंबर 11 जज़्म यानी सुकून। जज़्म ये सूरत होती है, इसकी ये शक्ल होती है जज़्म की, ये वाली इस तरह का। आपने पहले भी पढ़ा है। ये जिस हुरूफ पर जाता है उसको क्या बोलते हैं? साकिन। ये जिस हुरूफ पर जाएगा उसको क्या बोलते हैं? साकिन। और सुकून भी बोलते हैं इसको। हुरूफ़ क़लक़ला 5 हैं। क़ाफ़ तौ बा जीम दाल, जिनका मजमुआ क़ुत्बु जद्दिन है। क़ुत्बु जद्दिन। क़ाफ़ तौ बा जीम दाल, काफ़िया आ गया। ये भी ये इसका एक मजमू है, याद करने के लिए आसानी होती है। जब इन पर जज़्म हो तो इनको पढ़ते वक्त इनके मखरज टक्कर खाकर अलग हो जाते हैं। इनके अलावा किसी जज़्म वाले हर्फ में क़लक़ला न होगा। जिनका मजमुआ क़ुत्बु जद्दिन है। जब इन पर जज़्म हो तो, जज़्म यानी ये आ जाए तो इनको पढ़ते वक्त इनके मखरज टक्कर खाकर अलग हो जाते हैं। अब जैसे अक़, अत, अब, अज, अद, ये इनका पढ़ने का तरीका भी कायदे में हम बता देंगे। मखरज का मतलब क्या होता है? मखरज जहाँ से हुरूफ निकलता है। हम किसी भी हरूफ को निकालते हैं। मान लो अलिफ, अलिफ का मखरज जोफ़ दहन यानी मुंह का खाली खला। और बा का मखरज दोनों होठों की तरी का हिस्सा। ये मखारिज तो आपके कायदा मुकम्मल होने के बाद तभी कराएंगे, क्योंकि आपको अभी हुरूफ की अदायगी अच्छी तरह से पढ़नी है। इनके मखरज टक्कर खाकर अलग हो जाते हैं। इनके अलावा किसी जज़्म वाले हर्फ में क़लक़ला ना होगा। अभी ये जो 5 हुरूफ हैं, इसमें क़लक़ला कैसे होगा? अभी आपको हम कायदे में पढ़ लेंगे ना। जैसे तख्ती नंबर 11 जज़्म सुकून, ये आपको पहले भी पढ़ा है। हुरूफ़ क़लक़ला 5 हैं। क़ाफ़ तौ बा जीम दाल, जिनका मजमुआ क़ुत्बु जद्दिन है। जब इन पर जज़्म हो तो इनको पढ़ते वक्त इनके मखरज टक्कर खाकर अलग हो जाते हैं। इनके अलावा किसी जज़्म वाले हर्फ में क़लक़ला न होगा। ये जो 5 हुरूफ हैं, क़ाफ़ तौ बा जीम दाल, इनके अलावा कोई भी हरूफ आ जाए उसमें भी हम क़लक़ला नहीं करेंगे। क़लक़ला का मतलब क्या होता है कि जैसे हम फुटबॉल वगैरह किसी दीवार पे मारते हैं, कुछ भी बोलो एकदम बाहर आती है, एकदम वापस आती है। इसी तरह अब तो आवाज इसकी एक टक्कर खाकर अलग हो जाती है। इब, उब। अब इसके हीजे हमजा बाज़बर अब, हमजा बाज़ेर इब, हमजा बापेश उब, अब, इब, उब। जीम बाज़बर जब, जीम बाज़ेर जिब, जीम बापेश जुब, जब, जिब, जुब। बा जीम ज़बर बज, बा जीम ज़ेर बिज, बा जीम पेश बुज, बज, बिज, बुज। सीन दाल ज़बर सद, सीन दाल ज़ेर सिद, सीन दाल पेश सुद, सद, सिद, सुद। क़ाफ़ तौ ज़बर क़त, क़ाफ़ तौ ज़ेर क़ित, क़ाफ़ तौ पेश क़ुत, क़त, क़ित, क़ुत। जीम क़ाफ़ ज़बर जक़, जीम क़ाफ़ ज़ेर जिक़, जीम क़ाफ़ पेश जुक़, जक़, जिक़, जुक़। अब ये जो 5 हरूफ में है ना, आपने ये इनमें आपने क़लक़ला किया है। देखो बा आया तो बा इसमें 1, यहाँ तक बा था। जीम आ गया 2, दाल आ गया 3, तो आ गया 4 और क़ाफ़ आ गया 5। ये 5 के 5 हुरूफ की आपने प्रैक्टिस की है, यानी आपने इसमें क़लक़ला किया है। अब आपका जो इम्तिहान है, टेस्ट है आगे, अब इसमें आप ध्यान से करना, इसमें किस में क़लक़ला होगा या नहीं होगा।
ابھی تو میں بتا دوں گا، لیکن بعد میں آپ خود بھی اپنا امتحان لیجئے اور ان کو پہچانیے. با سین زبر بس. اب دیکھیے اس میں سین ساکن ہے، کیا اس میں قلقلہ ہوگا؟ نہیں ہوگا، کیونکہ ان 5 حروفوں میں سے قاف طوا با جیم دال میں سے سین نہیں ہے. اس کو با سین زبر بس. کاف تازر کت، اس میں بھی قلقلہ نہیں ہوگا، یہ بھی 5 حروفوں میں نہیں ہے. جیم عین زیر جی، اس میں بھی قلقلہ نہیں ہوگا. صاد دال زبر صد، دال قلقلہ کے حروف میں سے ہے تو اس میں قلقلہ ہوگا. غین لام پیش غل، تو لام بھی اس میں سے نہیں ہے. تا جیم زبر تج، جیم قلقلہ کے 5 حروفوں میں سے ہے تو اس میں بھی قلقلہ ہوگا، جیم یہ ساکن ہے. تج، اور یہ قلقلہ تبھی ہوگا جب آپ اس کو ساکن کریں گے. وہ ہا زبر وح، اس میں بھی قلقلہ نہیں ہوگا. سین با زبر سب، اس میں قلقلہ ہوگا کیونکہ با حروف قلقلہ کے 5 حروفوں میں سے ہے. حمزہ حاضر اہ، اس میں بھی قلقلہ نہیں ہوگا. نون صاد زبر نص، اس میں بھی قلقلہ نہیں ہوگا. لام قاف زبر لق، اس میں قلقلہ ہوگا کیونکہ 5 حروف میں سے قاف ہے. لق. جیم لام پیش جل، اب اس میں قلقلہ نہیں ہوگا کیونکہ لام تو ان 5 حروف میں نہیں ہے. اور آپ نے یہ پڑھ لیا کہ ان کے علاوہ کسی بھی جزم والے حروف میں قلقلہ نہ ہوگا. اب اس میں یا جیم زبر یج، عین لام زبر عل، یجعل. جیم بھی ساکن ہے اور لام بھی ساکن ہے تو اس میں قلقلہ کس میں ہوگا؟ جیم میں ہوگا کیونکہ جیم حروف قلقلہ میں سے ہے، جیم ساکن میں قلقلہ ہوگا. لام ساکن ہے لیکن حروف قلقلہ میں سے نہیں ہے. یجعل. لقد، لام زبر لا، قاف دال زبر قد، لقد. دال میں قلقلہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ قلقلہ ہوگا کیونکہ یہ دال قلقلہ کے 5 حروف میں سے ہے. خلقنا، خا زبر خا، لام قاف زبر لق، خلق. نون الف زبر نا، خلقنا. یہ بھی اس میں سے قلقلہ کے حروف میں سے ہے قاف، اس میں بھی قلقلہ ہوگا. اطعمنا، حمزہ طوا زبر اط، میم عین زبر ع، اطع. میم زبر ما، اطعم. نون الف زبر نا، اطعمنا. تو طوا ساکن ہے، طوا ساکن میں قلقلہ ہوگا کیونکہ طوا جو ہے نا حروف قلقلہ میں سے ہے، اس لیے اس میں قلقلہ ہوگا. نقعن، نون قاف زبر نق، عین 2 زبر عن، نقعن. تو اس میں بھی قلقلہ ہوگا کیونکہ قاف حروف قلقلہ میں سے ہے. بروج، ابھی یہ قرآن مجید میں لکھا ہوگا نا، یہ تو اس میں کہیں زبر زیر پیش بھی ہوگا، وقف بھی لگا دیں گے، لیکن اس کے ہجے بھی آپ کو آنے چاہیے. با پیش بو، را وہ پیش رو، برو. اب اس کے ہجے کیسے کریں گے؟ آپ کیا بولیں گے؟ اس کے اوپر کیا ہے؟ جزم. آپ بول دیں گے جیم ساکن، جیم ساکن. جس کے اوپر بھی یہ جزم جائے گا اس کو کیا بولیں گے؟ ساکن. آپ نے نون ساکن کا قاعدہ پڑھا ہے، واو ساکن پڑھا ہے آپ نے، یا ساکن پڑھا ہے، ابا ساکن، یہ بھی سب آپ نے پڑھ لیا. اب اس کے اوپر کیا ہے؟ جیم کے ساکن. تو یہ ہجے کیسے ہوں گے؟ با پیش بو، را وہ پیش رو، برو. جیم ساکن بروج، جیم میں بھی قلقلہ ہوگا. میم پیش مو، ہا یا زیر حی، محیط. طوا ساکن محیط. حمزہ حاضر اہ، دال زیر دی، اہ دی. نون الف زبر نا، اہدنا. تو اس میں ہا میں قلقلہ نہیں ہوگا. تو آپ کو یہ پہچان میں آ گیا ہوگا کہ کون سا حروف قلقلہ کا ہے، کون سا قلقلہ کا نہیں ہے. اب اس میں پوری تختی نہیں لکھی ہوئی ہے ساکن کی، تو میں آپ کو وہ ساکن جو ہے نا سارا میں آپ کو لکھ کے دے دیتا ہوں تاکہ آپ کو بھی کوئی غلطی نہ رہے آپ کی. اب یہ حروف ساکن جتنے بھی ہیں جزم والے حروف، الف سے لے کے یا تک آپ کے لیے لکھ دی گئی ہے تاکہ آپ کے ہر ایک حروف سمجھ میں آ جائے. حمزہ با زبر اب، حمزہ تا زبر ات، حمزہ سا زبر اث، حمزہ جیم زبر اج، حمزہ حا زبر اح، حمزہ خا زبر اخ، حمزہ دال زبر اد، حمزہ ذال زبر از، حمزہ را زبر ار، حمزہ زا زبر از، حمزہ سین زبر اس، حمزہ شین زبر اش، حمزہ صاد زبر اس، حمزہ ضاد زبر از، حمزہ طوا زبر اط، حمزہ ذوا زبر از، حمزہ عین زبر اع، حمزہ غین زبر اغ، حمزہ فا زبر اف، حمزہ قاف زبر اق، حمزہ کاف زبر اک،
حمزہ لام زبر ال، حمزہ میم زبر ام، حمزہ نون زبر ان، حمزہ واو زبر او، یہ حروف ساکن ہیں. واو لین، واو ساکن سے پہلے حمزہ ہے، اور جب واو ساکن سے پہلے زبر ہے، اگر واو ساکن سے پہلے زبر ہوگا تو واو لین ہوگا، اس لیے حمزہ واو زبر او. حمزہ ہا زبر اہ، حمزہ زبر ا، حمزہ یا زبر ای، حمزہ یا زبر ای، یہ بھی حروف لین ہے، اور یہ بھی حروف لین میں سے ہے. یا ساکن سے پہلے زبر ہے تو یہاں پر تو یہ واو لین ہو گیا، یا لین ہو گیا، اور یہاں پر واو ساکن سے پہلے زبر ہے تو واو لین ہوگا. تو یہ الف سے لے کے یا تک آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا کہ ہر حرف پر جزم یعنی سکون دے کر با ساکن تا ساکن ہر حروف کو ساکن بنا کر اس سے پہلے ہم نے حمزہ کے اوپر زبر دے دیا تاکہ آپ کے اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. اب اگلا سبق اگلی ویڈیو میں ہوگا. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.